الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وهادى بين الماء والدين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وأزواجه وأولياء ملته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم رسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما پچھلی نشست میں الحمدللہ ہم نے
علیہ نے بالحق کو شروع کرتے ہوئے حرف با پر درود شروع کرنے کا شرف حاصل کیا تھا، اور ہم نے اس بات کو سمجھا تھا کہ لا ایها الناس خرچا اکرم رسول کے بعد تو بالحق لفظ آ رہا ہے، اس میں سے جو با ہے یا بے ہے اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ دائیں والے لفظ کو بائیں والے سے جوڑتی ہے اور بائیں والے لفظ کو دائیں والے سے جوڑتی ہے، اور الحمدللہ ہم نے پچھلی نشست میں یہ سمجھا کہ بلا شبہ عربی زبان کے کچھ حرف توڑنے کا کام کرتے ہیں اور کچھ حرف جوڑنے کا کام کرتے ہیں، یہ بے جوڑنے والے لفظوں میں سے ہے، اور یہ عبارت کے درمیان آئے کمال یہ کرتی ہے، حسن یہ پیدا کرتی ہے کہ جو بے سے دائیں ہو اسے بائیں والے سے جوڑ دیتی ہے اور جو بے سے بائیں ہو اسے دائیں والے سے جوڑ دیتی ہے۔ تو اس آیت میں بے سے دائیں ہے رسول، بے سے بائیں ہے الحق، تو بے اپنا کمال دکھاتے ہوئے یہ خوبصورت حقیقت ہمارے سامنے رکھ رہی ہے کہ دنیا والوں یہ بے کا حرف تمہیں قیامت تک راستہ بتا رہا ہے، اس حقیقت سے پردہ اٹھا رہا ہے کہ بھلی مت پڑنا، غلط فہمی کا شکار مت ہونا، یہ بے للکار للکار کے اعلان کر رہی ہے کہ قیامت تک رسول ہمیشہ حق کے ساتھ ہوگا، حق ہمیشہ رسول کے ساتھ ہوگا، رسول ہمیشہ حق کے ساتھ اور حق ہمیشہ رسول کے ساتھ۔ رسول کی پہچان یہ ہے کہ وہ حق کے ساتھ ہوتا ہے، اور حق کی پہچان یہ ہے کہ وہ ہمیشہ رسول کے ساتھ ہوتا ہے۔ جو رسول حق کے ساتھ نہ ہو وہ رسول رسول نہیں ہوتا، اور جو حق رسول کے ساتھ نہ ہو وہ حق حق نہیں ہوتا۔ اب ذرا آج کی اس نشست میں ہم اس کی تفصیل کو سمجھتے ہیں۔ پہلے بے نے دائیں والے کو بائیں والے سے ملایا ہے، اس کا حسن سمجھتے ہیں، پھر بے نے جو بائیں والے کو دائیں والے سے ملایا ہے اس کی خوبصورتی سمجھتے ہیں، اور مجھے یقین ہے علم تو پلے کوئی نہیں، کریموں کے کرم پر بڑا یقین ہے کہ اگر یہ بے کے دونوں جوڑ ہمارے ذہن میں آ گئے تو آج کی اس نشست میں آنے والا ہر بندہ اس جوڑ کو سمجھ کے یہ کہنے کے قابل ہو جائے گا کہ پوری کائنات میں حضور کے قصیدے جیسا کسی کا قصیدہ کوئی نہیں ہے، سنیوں کے عقیدے جیسا کسی کا عقیدہ کوئی نہیں ہے۔ پہلا جوڑ جو بے ملا رہی ہے، جو بے جوڑ عطا کر رہی ہے، وہ ادھر سے ادھر والا، دائیں کو بائیں والے سے ملانے والا، وہ جوڑ لیں تو حسن کیا نکھرتا ہے، ہر رسول دائیں ہے حق بے سے بائیں ہے۔ تو اب ترجمہ دائیں سے بائیں جوڑ کر کے کریں، تو ترجمہ یہ ہوگا کہ رسول جس کے ساتھ ہو، توجہ کے ساتھ، رسول جس کے ساتھ ہو وہ باطل نہیں ہوتا، رسول کی شان یہ ہے کہ رسول جس کے بھی ساتھ ہو اللہ اسے حق والا تاج عطا فرما دیتا ہے۔ اس پر بہت سی جو مشکلات ہیں وہ اس جملے سے آسان ہو جاتی ہیں، رسول کی شان یہ ہے کہ رسول کبھی باطل کے ساتھ نہیں ہوتا، رسول کبھی ناحق کے ساتھ نہیں ہوتا، یہ رسول کی شان ہے۔ دائیں سے بائیں شروع کرو تو رسول کی شان سمجھ میں آئے گی، اور بائیں سے دائیں کی طرف آؤ گے تو حق کی پہچان سمجھ میں آئے گی۔ رسول کی شان ہر رسول بالحق، رسول کی شان یہ ہے کہ رسول جس کے ساتھ ہو، اس خاص رسول کی خاص بات چھڑی ہے، آقا کریم کی عزت کا ترانہ چھڑا ہے، اللہ کے
کہہ رہا ہے دنیا والوں خود تو یہ حق ہے، خود رسول کی انسانیت کی تو بات ہی بہت اونچی ہے، دل حق رسول جس کے ساتھ ہو اس کے بارے میں بھی شک نہ کرنا، اگر تمہیں پتا چل جائے کہ رسول اس کے ساتھ ہے تو پھر اگلے کی تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے، رسول اسی کے ساتھ ہوتا ہے جسے مالک نے حق کی پگڑی عطا کی، رسول نہ حق کے ساتھ رسول باطل کے ساتھ نہیں ہوتا، رسول ہمیشہ حق کے ساتھ ہوتا ہے، جس کے ساتھ رسول ہو چاہے ایک لمحہ ہو چاہے رس لذے ہو چاہے ساتھ ہو چاہے چند گھڑیاں ہو، یہ رسول کی شان ہے کہ جس کے ساتھ ہو جاتا ہے نا اسے باطل نہیں رہنے دیتا، اسے حاصل حاصل جس طرح پھول جہاں پہ چلے جائے تو وہاں بدبو نہیں رہنے دیتا، خوشبودار کر دیتا ہے، رسول بھی اللہ کے گلستان کا وہ پھول ہے کہ جہاں چلا جائے وہاں باطل والی بدبو نہیں رہنے دے رہا، حق والی خوشبو پھیلا دیتا ہے۔ اس پر میں پہلا نتیجہ آپ کے سفر کروں اور آپ کا ذہن کہیں سے کہیں چلا جائے، یہ قرآن ہے اور قرآن جیسی شان نبی پاک کی اور کوئی نہیں بیان کر سکتا، قرآن جیسی جامعیت کسی اور میں کوئی نہیں، قرآن نے اس میں دے دیا کہ رسول جس کے ساتھ ہو وہ کیا ہوتا ہے، ماشاءاللہ جس کے ساتھ ہو وہ کیا ہوتا ہے، اب قرآن نے کوئی نہیں کہنے لگائی کہ رسول 10 دن ساتھ ہو تو حق کرتا ہے یا مہینہ ساتھ ہو تو حق کرتا ہے یا 15 دن ساتھ رہے تو حق کرتا ہے، نہیں بالکل ایک لمحہ بھی رسول جس کے ساتھ ہو کرم فرما رہا ہو مہربانی فرما رہا ہو کرم آمیز رنگ میں رسول ایک لمحہ بھی جس کے ساتھ ہو جائے وہ ناحق نہیں ہوتا، وہ کیا ہوتا ہے، بڑی توجہ چاہوں گا اسی جملے پر، وہ جس کے ساتھ ایک لمحہ ہو جب وہ باطل نہیں ہوتا ہوتا جب وہ ناحق نہیں ہوتا ہوتا جب وہ پلید نہیں ہوتا ہوتا، باطل پلید ہے ناحق پلید ہے اور حق ہمیشہ کے لیے پاک ہے، جس کے ساتھ رسول ایک لمحہ رہے جب وہ ناحق نہیں وہ باطل نہیں وہ پلید نہیں وہ معذلہ غلط راستے پہ نہیں وہ معذلہ گمراہ نہیں، تو مجھے سوچنا تو پڑے گا جس کے ساتھ ایک لمحہ رہے جب وہ اتنا پاک اور اتنا ستھرا ہوتا ہے کہ اللہ کہتا ہے یہ حق ہے یہ باطل نہیں ہے، تو جس کے ساتھ ایک لمحہ رہے جب وہ حق ہے تو جس ماں کے بطن اقدس میں رسول 9 مہینے رہے اللہ نے اسے کس شان کا مالک بنا دیا، بات بڑی سمجھنے والی ہے، میں نے بہت بڑا مسئلہ اس ایک حرف کی ٹیک سے حل کر دیا، آج کے بد نصیب ملا کہیں کچھ لکھتے اور کہیں کچھ بخشے نظر آتے ہیں، کہتے ماذا اللہ سیدہ آمنہ نے کلمہ پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا، جناب عبداللہ مسلمان ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے، اور بے وقوف تیری سوچ کہاں رک گئی جب اللہ نے رسول دے دیا کہ رسول جس کے ساتھ ہو وہ باطل اور کافر کبھی حق مشرق کبھی حق، کافر کافر ہوتا ہے مشرق مشرق ہوتا ہے، کافر اور مشرق کبھی حق نہیں ہوتے، اللہ کہتا ہے رسول جس کے ساتھ ہو وہ حق ہوتا ہے، اب تجھے تاریخ سمجھ میں آئے یا قرآن سمجھ میں آئے یہ تیرے بس کی بات ہے تیرے نصیب کی بات ہے، تاریخ والے جو مرضی ہے پکتے پھرے، قرآن والے یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ رسول جس کے ساتھ ہو وہ کافر نہیں ہوتا مشرق نہیں ہوتا وہ ملحد نہیں ہوتا وہ مرتد نہیں ہوتا وہ پلید نہیں ہوتا،
ہوتا ہے، حق کے ساتھ جب رسول حق کے ساتھ ہوتا ہے تو اس اصول کو سمجھنے کے بعد اگر کوئی نبی کے والدین کے بارے میں شک کرے، ان کی حقانیت کے بارے میں شک کرے، ان کے ایمان کے بارے میں شک کرے، تو شک اس بات میں نہیں، شک اس کی اپنی نسل میں ہے، اس کی اپنی اصل میں ہے۔ ساتھ ہو وہ کیا ہے؟ میں کسی بندے کے ساتھ چل کے وہاں جاتا ہوں، تو جب میں کسی کے ساتھ چل کے جا رہا ہوں تو کیا مطلب ہے میں اس کے ساتھ نہیں ساتھ ہوں نا، تب ہی چل کے جا رہا ہوں، اکٹھے آئے فلاں جی فلاں کے ساتھ اکٹھے آئے، تو اس کا مطلب پہلے ساتھی بنے پھر چلے چلے، یہ دوہری منزل ہو گئی کہ ساتھی بھی تھے اور اکٹھے تھے چلے بھی۔ اب ذرا جملہ دھیان سے سننے والا ہے، اگر آپ کے ذہن میں آ گئی بات بہت آسانی سے بہت بڑی بات کی طرف سفر کر جائے گی۔ رسول جس کے ساتھ رہے وہی حق، اب اس سے اگلا جملہ، رسول جس کے ساتھ چلے، یہی بے مسئلے حل کر رہی ہے، رسول جس کے ساتھ چلے، چاہے 10 قدم چلے چلے، چاہے 20 قدم چلے چلے، چاہے 30 قدم چلے چلے، رسول جس کے ساتھ چلے، یا تو بے کا حرف تبدیل کر یا مان جس کے ساتھ رہے وہ بھی حق ہے، اور کرم فرماتے ہوئے رسول جس کے ساتھ چلے وہ بھی، ماشاءاللہ بہت بڑا رزلٹ دینے جا رہا ہوں اگر آپ کا ذہن حاضر ہوا تو، رسول جس کے ساتھ رہے وہ بھی، جس کے ساتھ چلے وہ بھی حق ہے۔ اللہ کہہ رہا میرا حق جس کے ساتھ ہو، یہ کسی کو نہ حق رہنے، یہ فیض دے دیتا ہے، عطا کر دیتا ہے، یہ باطل کو حق میں تبدیل کر دے دیتا ہے۔ پر دو قدم بھی اگر کوئی اچھے کے ساتھ چل جائے تو اصل اس کا ضرور ضائع ہو جائے، اور رسول اللہ سے اچھا تو اللہ نے اور بنایا ہی نہیں۔ حضور جس کے ساتھ چلتے رہے ہوں وہ کیسے باطل ہو سکتا ہے، وہ کیسے نہ حق ہو سکتا ہے؟ مجھے بہت بڑا جملہ دینا ہے اگر آپ کا ذہن حاضر ہوا، بات بڑی نفیس ہے، میرا نبی جس کے ساتھ چلے، قرآن کہہ رہا ہے نبی جس کے ساتھ چل پڑے اسے باطل نہیں رہنے دیتا، اسے ناحق نہیں رہنے دیتا، اسے پلید نہیں رہنے دیتا۔ نال کے طور پہ دیکھو نا، جتنا بھی کمزور ہو آپ، اگر تواڈے نال کوئی ٹلے والا ٹر پوے تے پھر تواڈی کمزوری تے نہیں کر رہا، تیری گل کھانے بھی نہ سنی جی ہو، نال تیرے امر نے ٹر پوے تے پھر تیری کمزوری امر تے نہیں نہ ویکھی نہ ٹل لڑے دے ٹل بھائی، کمزور کوئی جتنا بھی ہو جب اس کے ساتھ طاقت والا چل پڑتا ہے تو پھر کمزوری کی حیثیت نہیں رہتی، پھر طاقت والے کی طاقت کی حیثیت رہتی ہے۔ کوئی جیسا بھی ہو جب رسول اس کے ساتھ چل پڑے تو پھر اس کی پلیتی کی حیثیت نہیں رہتی، محمد کی باقی والا رنگ نمایاں، سرکار کی باقی والا رنگ نمایاں ہو جاتا ہے۔ تو حضور جس کے ساتھ چلے، فیصلہ قرآنی آ گیا کہ جب حضور چل پڑے ساتھ، اب پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ وہ حق ہے یا باطل، جب رسول چل پڑے اس کے ساتھ تو سمجھ لو جو بھی حق ہے۔ اب نفیس ذہنوں کی نظر اسی ایک جملے سے بات کہیں کہ کہیں چلی جائے گی، میرا نبی جس کے ساتھ چلے وہ حق ہے، وہ کیا ہے؟ تین دفعہ کہیں، میں بہت بڑا نظریہ دینا چاہتا ہوں، میرا نبی جس کے ساتھ چلے وہ کیا ہے، جس کے ساتھ چلے وہ کیا ہے، پھر دھیان سے سنیں، میں بڑا جملہ دے رہا ہوں، بہت بڑا نظریہ دے رہا ہوں قرآن کی روشنی میں۔ حضور کی یہ شان ہے کہ حضور جس کے ساتھ چلے وہ حق ہوتا ہے۔ اب میرے پاس تصریح کوئی نہیں جس کے ساتھ میں تول